قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليه السلام وبنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة تؤتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتعذرني أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتعذرني أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمين المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعذرني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا أخي ووصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتعذرني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. اللهم صل. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بأطراف الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم وأنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عداهم وحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتعذرني أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فبدل منه جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. محمد وآل محمد. فقال يا أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهمومون إلا وفرج الله همه ولا مغمومون إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. ملی رہائی تو عابد یہ کام کر کے چلے سبا سو خبر سکینہ کے نام کر کے چلے ملی رہائی تو عابد یہ کام کر کے چلے سبا سو خبر سکینہ کے نام کر کے چلے یہ اہل شام سے بولے اگر نہ ہو زحمات دیا جلا دیا کرنا اگر ملے فرصت بہن کے واسطے یہ بہن کے واسطے یہ اہتمام کر کے چلے سبا سو خبر سکینہ کے نام کر کے چلے کوئی ہمارا مرا تو کہا حسین حسین عزا کا فرش بچھا تو کہا حسین حسین یہ انتظام بھی چوتھے امام کر کے چلے
सबा सो खबरे सकीना के नाम करके चले मिली रिहाई तो आ से पा जो फौज शाम का तीरों से जिस्म छल गया शाय नाम का चिल्लाया नाम ले के लई खास आम का ए मरहबा हम ला किया तूने ए मरहबा हम ला किया तूने काम का हाँ मेरे रुस्तम होना अमादो हुसैन को बबरछियों के उठा लो सैन को नोकों बरछियों के उठा लो सैन को शफकत से हाथ घोड़े की गर्दन में डाल कर बोले हमें कुछ आँखों से आता नहीं नजर घोड़े तू चल के गांजे शहीदा में गौर कर आराम करते हैं अली अकबर मेरे आराम करते हैं अली अकबर मेरे किदार ऐस बेबा वफा मेरे दिल को खरार दे आशिक को चल के उनके बराबर उतार दे घोड़ा कदम कदम सुवे मक्तल वारवा यानी नशे के जिस्मों को सदमे तका एक नौजवान के लाज पार ठहरा वो नागा बोसों कर हुसैन पुकारे यहाँ बोसों कर हुसैन पुकारे यहाँ बैठा जो जुलझना के आप उतरे दीन से दो हाथ कांपते वे निकले जमीन से दो हाथ कांपते वे निकले जमीन से हाथों के साथ आई ये आवाज नागा है ये गहरा जख्म ये गर्मिया लमा आकर संभाल दे नहीं अब्बास है कहाँ आओ हमारी गोद में आओ निसार आओ हमारी गोद में आओ निसार माँ मर कर भी हम जुदा नहीं प्यारे के साथ है वारी है तेरे पाले वाली के हाथ है वारी है तेरे पाले वाली के हाथ है उन हाथों का मिला जो सहारा हुसैन को घोड़े ने बेथकान उतारा हुसैन नयजा सीना ने दौड़ के मारा हुसैन को फिर तो रहा ना जब्त का यारा फिर तो रहा ना जब्त का यारा गो यकीनन उलमाए कराम के सामने बड़ी जुरत लबकुशाई माजरत के साथ और हिम्मत अफजाई का ममनून व मशकूर हूँ। बस इतना अर्ज़ कर दूँ कि ये कैलेंडर के रसम इजरा इस बात की याद दिलाती है कि ये दिन आएंगे फिर चले जाएंगे। ये ज़िंदगी चंद रोज़ा ज़िंदगी है, नहीं मालूम किसकी ज़िंदगी में और कितने साल बाकी है, कितने दिन बाकी है, कितना वक्त बाकी है, कितना टाइम बाकी है। मगर मास्टर माइंड आदमी वही होता है जो दुनिया में रहकर आखिरत की तैयारी कर ले, और आखिरत की तैयारी के लिए बेहतरीन जो प्लेटफार्म अल्लाह ने हमें अता किया है वज़ादारी के ज़रिए, और हम बड़ी खुश नसीब हैं हम कि अल्लाह ने हम पर सबसे बड़ा एहसान कर दिया कि उसने हुसैन के अज़ादारों में पैदा कर दिया, और यही अज़ादारी आज हमारे लिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी का ज़रिया बन रही है। बस इतना अर्ज़ कर दूँ कि हम हर खुशी का मौका हो या गम का हो, हम हुसैन मज़लूम को बराबर याद करते हैं, क्योंकि ये वो मज़लूम हुसैन है जिसकी मज़लूमियत की कोई हद नहीं है। ये वो मज़लूम हुसैन है जिसने ख़ुद अपने मसायब यूँ पढ़े हैं
کہ میں وہ شہید ہوں جسے رولا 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 کے قتل کیا گیا ہوں. بس عزادارو یہی مظلومیت کا جملہ ہے. عقیر نے دیکھا کہ کائنات کا امام ہے, رونے کے ساتھ قتل کا ذکر کر رہے ہیں. تو میں نے روایت دیکھی کہ وہ کون سا موقع تھا, تو وہ یہ موقع تھا جب ملعون آگے بڑھا اور کہنے لگا کہ آپ سب سے زیادہ کسے عزیز رکھتے ہیں. تو حسین نے کہا تھا کہ مجھے سکینہ بڑی عزیز ہے, میں سکینہ کو بہت چاہتا ہوں. بس کہنا تھا کہ ملعون کہتا ہے کہ اب جتنا ظلم ہوگا سکینہ پر ہی ہوگا. اب نظر امامت سے وہ مناظر آئے کہ ننی سی بچی چار سال کی شہزادی کبھی تماچے مارے گئے, کبھی گوشوارے چھینے گئے, کبھی تازیانے مارے گئے. آزادہ حسین پر قیامت گزری, ادھر آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے, ادھر کند خنجر چلا پیاسا گلا, حسین کا ذبح ہو گیا. اللہم لعن قتلۃ الحسین وعلادہ واصحابہ, اللہم لعن قتلۃ ابو الفضل العباس علیہ السلام, اللہم لعن قتلۃ الشہزادی فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلم علیہا. پروردگارہ تجھے واسطہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کا, ہماری اس خلیل عبادت کو قبول فرما. تمام حاضرین علماء کرام و ذاکرین کے حاجتوں کو برلا. پروردگار ہم سب کو ایسا بنا دے جیسا ہمارے امام زمانہ چاہتے ہیں, بالخصوص یہاں پر جتنے حاضرین ہیں ان میں علماء کرام و ذاکرین. پروردگار ان سب کو زیارت مقامات مقدسہ نصیب فرما. شیعہ ڈیولپمنٹ اگرو آرگنائزیشن کے تمام حاجتوں کو برلا. اللہم صلی اللہ و هو خیر ناصر و معین, صلی اللہ علی محمد و اہل بیت الطیبین الطاہرین. اما بعد, حضرات ناظرین کرام, اس وقت علماء و ذاکرین کی ایک بڑی تعداد ماشاءاللہ یہاں پر عاشور خانہ امام حسین جام باغ پر جمع ہوئے تھے. موقع تھا جناب لائق علی صاحب کی جو آرگنائزیشن ہے شیعہ, کیا نام ہے, شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن, جو ہمیشہ ابتدا سے ہی علماء کے تعاون کے ساتھ علماء کے ہمراہی میں کام انجام دیتے رہتے ہیں. اور ایک انہوں نے گزشتہ سال بھی ایک اچھا کام کیلنڈر کا کیا تھا. ماشاءاللہ شہر میں ہمارے پاس ایک سے ایک مستند کیلنڈر شائع ہو رہے ہیں, مجمع علماء کا, مجلس علماء کا, اور دوسرے اور علماء اور آرگنائزیشنس اور تنظیموں نے بھی اپنے کیلنڈرز جاری کیے ہیں. شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے جناب لائق علی صاحب اور ان کے رفقا نے بھی ایک اچھا کام کیلنڈر کا کیا. گزشتہ سال بھی آیا تھا ماشاءاللہ, لوگوں نے اسے کافی سراہا, اور اس سال بھی علماء کے دست مبارک, دستہائے مبارک سے کیلنڈر کا رسم اجرا کیا گیا عاشور خانہ امام حسین علیہ السلام میں. ناظرین اس کیلنڈر سے استفادہ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بہت خوشی کے ساتھ کہ جہاں پر شہر حیدرآباد میں ایام فاطمیہ گزرنے کے بعد مسلسل کیلنڈروں کا رسم اجرا, اور کیونکہ جنوری سے سال کا آغاز ہو جاتا ہے اور ایام فاطمیہ کی وجہ سے یہ پروگرامز, کیونکہ بہت زیادہ رسم اجرا تھے کیلنڈرز کے, تو جناب سید لائق علی صاحب نے آج کا دن منتخب کیا ہے, اور بروز اتوار 9 جنوری 2022 کو شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے تمام علماء و ذاکرین کے زیر نگرانی یہ کیلنڈر کا رسم اجرا عمل میں آیا ہے. اس میں دو باتیں بہت ہی اہم ہیں اور ہمیں بڑی اچھی لگیں. سب سے پہلے یہ کہ اس میں تمام علماء کی تصاویر ہیں, شہر حیدرآباد کے علماء و ذاکرین کی تصاویر بھی شائع کی گئی ہے. یہ انفرادیت ہے اس کیلنڈر کی کہ جہاں پر تمام علماء و ذاکرین اس کیلنڈر میں تصاویر کی شکل میں موجود ہے, اور دوسرے سبھی کے ٹیلی فون نمبرز بھی ہیں. یعنی اگر کوئی شخص علماء سے رابطہ کرنا چاہیں تو اس کیلنڈر میں فون نمبرز بھی موجود ہیں تصاویر کے ساتھ.
آپ چاہیں تو تمام علماء و ذاکرین کے فون نمبرز بھی اسی ذریعے سے حاصل کیے جا سکتے ہیں. گویا یہ ایک ڈائریکٹری بھی ہے فون کی جہاں پر تصاویر کے ساتھ ان کے فون نمبرز بھی موجود ہے. ہم اس خوشی کے موقع پر شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن اور سید لائق علی صاحب کو عرض تبریک اور عرض تہنیت پیش کرتے ہیں, اور ان کی اس آرگنائزیشن کے لیے دعا ہے کہ پروردگار دین دنیا رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور جناب سید لائق علی صاحب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور جن حضرات نے بھی اس کیلنڈر کی شائع کرنے میں دام درہم سخن قدم میں مدد کی ہے, اللہ ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ہر بلا اور آفت سے محفوظ رکھے. مخصوصاً ہمارے شہر حیدرآباد پر پروردگار رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے, تمام فرقوں, تمام مذہبوں, تمام مسلکوں کو مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اور خداوند کریم کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار شیعہ آرگنائزیشن, شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن اور تمام وہ حضرات علماء ذاکرین جو آج یہاں پر اس کی رسم اجرا میں موجود ہیں, ان سب کے لیے دعا ہے کل پروردگار کربلا کی زیارت نصیب فرمائے, مرنے سے پہلے حرم حسین دیکھنا نصیب فرمائے, حج و زیارات نصیب فرمائے, دنیا میں زیارت حسین اور آخرت میں جناب زہرا کی شفاعت نصیب فرمائے. پروردگار ہمارے اموات اور مرحومین کی مغفرت فرمائے اور تمام مرحومین کو جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرمائے. خدایا تیری آخری حجت حضرت بقیت اللہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو حضرت کے آوان اور انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطاہرین صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین. اما بعد, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ناظرین کی خدمت میں سلام و عرض و ادب کے بعد ایک اطلاع بہرحال آپ حضرات تک پہنچانی ہے, وہ یہ ہے کہ آج شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے ایک کیلنڈر شائع ہوا کہ جس کے اندر بہرحال خصوصیات یہ ہے کہ تمام علماء و ذاکرین حیدرآباد دکن میں جو افراد یہاں پر بہرحال خدمت انجام دے رہے ہیں ان تمام کے تصاویر کے ساتھ ساتھ فون نمبرز بھی موجود ہیں. تو اس کیلنڈر کی خصوصیتوں میں سے خصوصیت یہ ہے کہ بہرحال وہ جو ہے علماء سے رابطہ جو ہے ان نمبروں کے ذریعے سے, دیکھیے نمبروں کا ہونا بہت ضروری ہے اس لیے کہ بہرحال کبھی کبھی موقع ایسا آتا ہے کہ انسان کو کوئی مسئلہ پیش آ جاتا ہے اور کسی کو فون کرنے کی بنا پہ بہرحال کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ملاقات یا فون پر نہیں ہو پاتی ہے. تو یہاں پر جتنے علماء و ذاکرین حیدرآباد دکن ہیں سبھی کے نام نمبر موجود ہیں بہرحال. تو اپنے ایسے موقع پہ کہ جہاں پر انسان کو جو ہے کوئی خدشہ پیش آئے, کوئی مسئلہ پیش آ جائے, تو اس ویسی موقعیت پہ وہ جو ہے دیگر علماء سے رجوع کر کے اپنے مسائل کو دریافت کر سکتا ہے. بہرحال میں شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے سربراہ سید لائق علی صاحب کو تبریک عرض کرتا ہوں, خیر مقدم کہتا ہوں کہ بہرحال انہوں نے ایک بہترین اور نیک کام کیا ہے. اور اگر شریعت کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ان نگاہ ہو معذرت چاہتا ہوں, بہرحال یہ ہے کہ شریعت کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو بہرحال جو ہے ان نظر و الی وجہ العلماء عبادہ, یہ حدیث بھی موجود ہے. تو یہاں تمام علماء و ذاکرین کی اس تصاویر کو رکھ کر بہرحال لوگوں کو جو ہے بہرحال عبادتوں سے مستفید کر رہے ہیں. میں ان کے لیے دعا گو اللہ تعالیٰ ان کو تمام شر اشعار کے شر سے محفوظ رکھے, حاسدین کی بری نگاہوں سے محفوظ رکھے, اور آفات سماوی و بلاوی سے محفوظ رکھے انشاءاللہ. اور جتنے علماء و ذاکرین یہاں اس رسم اجرا جو ہے شامل ہوئے تمام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے انشاءاللہ, اور ہم سب کو امام زمانہ کے ناصر و مددگار میں شمار فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, علماء امتی افضل من انبیاء بنی اسرائیل. یہاں پر کیلنڈر کی رسم اجرا تھی شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے, اور مجمع علماء و خطباء کہ میں نائب صدر کی حیثیت سے یہاں پر تشریف لایا تھا, اور تلاوت قرآن کریم سے میں نے اس کا آغاز کیا, اور اس کے بعد مختصر سی مجلس بھی ہوئی, اور اس کے بعد یہاں پر کیلنڈر جو شائع کیا گیا اس میں ذکر اہل بیت کرنے والے اور مودت اہل بیت بیان کرنے والے تمام علماء و ذاکرین کے تصاویر ہے اس کیلنڈر میں. اسی لیے میں نے رسول اکرم کی وہ حدیث کو سرنامہ کلام بنایا کہ جس میں رسول اکرم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء سے بہتر ہے,
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا مدینۃ العلم وعلی بابہا. عزیزان گرامی، جہاں جہاں بھی میری آواز جا رہی ہے، آج یہ رسم اجرا انوگریشن آف دی شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کیلنڈر مسٹر لائق علی کی جانب سے یہ جو آج رسم اجرا ہوئی ہے، تمام اس میں علماء و ذاکرین شہر ولا و غم حسین کی جمع ہوئے ہیں، اور اس سلسلے میں میں دو بات یہ کہوں گا اس کیلنڈر سے متصل جو مجھے اچھی لگی ہے. کیلنڈر تو عموماً ہر کوئی آج کل نکال رہا ہے، کمیٹی کی جانب سے نکل رہے ہیں، آرگنائزیشن کی جانب سے نکل رہے ہیں، انڈیویجول کی جانب سے نکل رہے ہیں. مثال کے طور پر سلمان کیلنڈر ہے، علی کیلنڈر ہے، مجمع علماء کیلنڈر ہے، مختلف کیلنڈرز نکل رہے ہیں، مگر اس میں جو ایک خوبی ہے، ایک نایاب چیز جو میں دیکھا، جو نوجوانوں کے ذہن سے بات اتر جا رہی تھی، اس بات کو اس کیلنڈر نے تازہ کر دیا. وہ یہ ہے کہ علماء کرام جو دکن حیدرآباد کے ہیں اور بیرونی ملک کے ہیں، مثال کے طور پر علامہ ہلی، جو آج کے نوجوان جانتے بھی نہیں تھے ان کا نام، ویسے شخصیتوں کے تصاویر، اور نور الہدا صاحب قبلہ، جو علماء ذاکرین اس جہاں میں خدمت کر کے گئے ہیں، جس کا قوم پہ احسان ہے، ان کے تصاویر بھی ہے، اور نئے جنریشن کے علماء ذاکرین کے نمبر بھی موجود ہے، جس سے رابطہ پیدا کر سکتے ہیں، اور وہ اپنا استخارہ بھی دکھا سکتے ہیں، مسائل بھی پوچھ سکتے ہیں. اس سہولت کے لیے یہ کیلنڈر نکالا گیا ہے. مولا ان کی توفیقات میں اور اضافہ کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الفقر والشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. تمام حاضرین و ناظرین خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرض سلام عرض ادب کے بعد میں یقیناً ہم یہاں پر تمام علماء کرام و ذاکرین نظام یہاں پر تشریف فرما ہوئے. ماشاءاللہ سے مجلس حسین کے ذریعہ آغاز ہوا، حقیر نے خطاب کیا. بس ایک بات بہت اچھی رہی یہاں پر کہ یہ کیلنڈر کی رسم اجرا میں تمام علماء کرام اور بالخصوص میرمومن صاحب قبلہ کی جو تصویر ہے اس کیلنڈر پر، یہ مجھے بہت اچھا دکھا. کیونکہ دو باتیں یاد دلاتی ہے یہ تصویر. ایک دن ہم کو جانا ہے دنیا سے، اور ہم کو دائرہ میر مومن میں دفن ہونا ہے اگر ہم حیدرآباد میں گزر جائے تو. اور بس جو کچھ دنیا میں رہ کر ہمیں کرنا ہے آخرت کے لیے کرنا ہے. دن آئیں گے اور دن چلے جائیں گے، سال آئے گا اور سال چلا جائے گا، مگر آخرت کی تیاری ہمارے لیے بہت ضروری ہے. ماشاءاللہ سے کیلنڈر بہت اچھا رہا. اس میں جو ہے تمام علماء کرام و ذاکرین کے فون نمبرات ہیں، اس سے رابطے میں جو ہے قربت ہوگی، بہت آسانی ہوگی. مجلس ہوئی، ماشاءاللہ سے حقیر خطاب کیا، اور تمام علماء ذاکرین نے دعاؤں سے نوازا شیعہ آرگنائزیشن کو، سید لائق علی رضوی صاحب کو، اور مولانا عرفان صاحب کو. یہاں پر جتنے حاضرین ہیں سب نے دعائیں دی ہیں. بہرحال بہت اچھا دکھا، جزاک اللہ خیر. حقیر مرزا جعفر حسین خلجی، گورنمنٹ شیعہ قاضی، حیدرآباد تلنگانہ. جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مومنین اکرام، یہ شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے نام سے موسوم کیلنڈر ہے، جس کے آج عاشورخانہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں جو ہے رسم اجرا عمل میں آئی ہے، سمجھے آپ. اور یہ کہ اس کیلنڈر میں بہت سی انفرادیات ہیں، اگر آپ بنگاہ عمیق دیکھیں تو شہر ولائے علی، شہر عزائے حسین، حیدرآباد دکن کے تمام جتنی کی کوشش کی گئی، علماء و ذاکرین و خطباء و مبلغین کے تصاویر، نام، اور ساتھ میں رابطے نمبرس نشر کر دیے گئے، تاکہ اکثر و بیشتر یہ دیکھا گیا ہے کہ عوام جو ہے علماء و ذاکرین کے رابطے نمبرس کے لیے جو ہے بڑی مسترب الحال رہتی ہے. ایسے عالم میں یہ کیلنڈر سب کے لیے ایک سہارا بن جائے گا. لہٰذا ہم یہ شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے پریسیڈنٹ صدر سید لائق علی صاحب نے یہ جستجو کی ہے، اللہ انہیں جزائے کثیر عطا فرمائے، اور یہ جو ہے عوام میں، ہماری قوم میں یہ مفت تقسیم کر دیا جائے گا. جو جو حضرات اسے حاصل کرنا چاہیں گے، وہ لائق علی صاحب کا، صدر شیعہ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کا ٹیلی فون نمبر درج ہے، اس پر آپ حاصل فرما سکتے ہیں. انشاءاللہ تمام مومنین مومنات کو مولا اپنے خاص حفظ و امان عطا فرمائے، سب کو حرم حسین کی زیارت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. آج اس کیلنڈر کی رسم اجرائی ہوئی،
اور میں بہت شکر گزار ہوں علماء و ذاکرین کا، اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر آئے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ جس طرح سے اس کیلنڈر میں تصویریں شائع کیا ہوں، اس طرح سے قوم کے اندر یہ علماء ایسے ہی جو ہے نا مل جل کے جو ہے چلیں، کیونکہ ہماری قوم کے اندر ہمارے علماء ذاکرین کے اتحاد کو نظر نہ لگے، اور اس جو نظر لگی ہے اس نظر کو دور کرنے کے لیے میں ایک کیلنڈر کے ذریعے میسج دے رہا ہوں کہ تمام علماء و ذاکرین اتحاد میں ہو کر اپنی قوم کو لے کے چلے، کیونکہ یہ علماء جو ہوتے ہیں اپنی زندگی کا زیادہ تر وقت اپنے علم حاصل کرنے میں جو ہے نا گزارتے ہیں، اس کے بعد ہی تب جا کے جو ہے نا یہ امامہ لے کر اپنے درمیان آتے ہیں، اور ان کا علم ہم حاصل کرنا چاہیے۔ ہمارے لیے ہم تک علم پہنچانے کے لیے یہ اپنی زندگی کا کافی وقت گزارتے ہیں وہاں پر جہاں سے علم یہ حاصل کر کے آتے ہیں۔ تو میں چاہوں گا قوم سے کہ قوم کے اندر جو جو مومنین ہیں، جو جو عزادار ہیں، علماء کی جو ہے نا قدر کریں اور علماء کا احترام کریں، اپنے جو بھی مسئلے مسائل ہو بتحریر ان کے تک پہنچائے، اور بتحریر پہنچا کر ان سے اپنے مسائل کا حل نکالے، نہ کہ ان کو بلوائے، نہ ہی کسی مقام پہ بلوا کے ان کا استعمال کرنے کی کوشش نہ کرے، ان تک جائے بات ذریعے تحریری اپنا میسج دے، اپنے مسئلے کا حل کرے۔ تو میں چاہوں گا تمام قوم سے کہ قوم کے تمام مومنین سے، تمام عزادار سے کہ تمام علماء و ذاکرین کے لیے دعا کرے اور ان کا ساتھ دے، تاکہ تمام علماء و ذاکرین متحد ہو کر قوم کو ایک طاقتور پھر سے بنائے، کیونکہ قوم کو ہمارے کسی کی نظر لگ گئی ہے، کیونکہ یہ وہی قوم ہے جس کو ساری دنیا مانتی ہے، کیونکہ شیعہ قوم ایک ایسی ہے اسلام کی تمام تاریخیں جانتی ہے۔ تو اسی وجہ سے حسد خور نے، جتنے بھی جو لوگ حسد خور ہوتے ہیں، اس قوم کو نظر لگایا ہے۔ اس نظر کو دور کرنے کے لیے ہمارے علماء و ذاکرین میں اتحاد رہنا، اس حق میں دعا کرنا ہم مومنین کا بھی فرض ہے۔ بس یہی چاہوں گا، کیونکہ اس کیلنڈر میں کافی چیزیں میں نے شائع کیے ہیں، اور بزرگ علماء جو گزر چکے ہیں ان کے تصویرات بھی لگائے ہیں، اور اس میں اندر خاص طور پہ میں دسمبر کے مہینے کے اندر ایک تصویر شائع کی ہے جو آغا عباسی نام سے جانے جاتے ہیں محروم، وہ آغا عباسی صاحب کا بھی جو ہے نا کافی خدمات ہے قوم میں، کیونکہ آج جو جلوس ماتم کے نکلتے ہیں انہوں نے اس کام کو انجام دیا ہے، جلوس نکالنے کے لیے نظام سرکار کے ساتھ جو ہے نا بات چیت کرتے ہوئے اپنی جان کی بازی لگا کر اس جلوسوں کو جو ہے نا آغاز کیا ہے، اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اس عزاداری کے جلوس کو آغاز کیا ہے، جس میں آغا عباسی کے ساتھ ایک آغا صاحب بھی وہ شامل تھے جنہوں نے اس عزاداری کے جلوسوں کو جو ہے نا آج نکال رہے، اسی کا جو ہے ہمارے خدمات ہے آغا عباسی صاحب کے بھی، میں ان کا بھی جو ہے نا ان کے حق میں بھی دعا کروں گا تاکہ ان کی روح اعلیٰ مقام ملے ان کی روح کو، اور قوم کو سے بھی درخواست کروں گا عزاداروں سے، نوجوانوں سے، کہ عالموں کی اور علماء و ذاکرین کی قدر کرے اور ان سے علم حاصل کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔